أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درگاہوں پر جانا صحیح ہے یا نہیں؟ پہلی بات تو درگاہیں بنانا ہی غلط ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کو پختہ کرنے سے منع کیا, قبر کے اوپر گنبد بنانے سے منع کیا, قبر کو چونا گچ کرنے سے منع کیا, قبر پہ لکھنے سے منع کیا, قبر پہ بیٹھنے سے منع کیا. تو یہ اگر اسلامی اسٹیٹ ہوگی تو جتنی درگاہیں جتنے دربار بنے ہوئے ہیں ان کو توڑ دیا جائے گا. جیسے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس سعودی عرب کی دھرتی پہ ان بنے ہوئے درباروں کو توڑ دیا تھا. پھر امام عبدالعزیز آل سعود رحمۃ اللہ علیہ کا دور آیا تو انہوں نے بھی قبروں پر بنے ہوئے قبوں کو توڑا تھا. اسلامی اسٹیٹ جب بھی آئے گی وہ یہ قدم اٹھائے گی. اور یہ امام محمد بن الوہاب رحمہ اللہ کا عمل اور امام عبدالعزیز آل سعود رحمہ اللہ کا عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے عین مطابق. آپ نے جب مکہ فتح کیا تو حضرت علی کو بھیجا, بتوں کو توڑا, تصویروں کو مٹایا, پختہ قبروں کو توڑنے کا حکم دیا. قبرستان جانے کی اجازت ہے, عام قبرستان, جہاں جانے سے آپ کو اپنی موت یاد آئے. حدیث کے لفظ ہیں, جاؤ قبروں کی زیارت کرو کہ اس کی زیارت سے تمہیں اپنی موت یاد آئے گی. درگاہوں پر جا کے موت یاد آتی ہے؟ وہاں تو دنیا جہان کا گند بلا ہے, وہاں تو فساد ہے, شرک ہے, رنگینیاں ہیں, خوبصورتی ہیں, لائٹنگ ہے, خوشبوئیں ہیں, ون سونیے ہیں, بے پرت بے حیا عورتیں ہیں, قوالی ہیں, ناس ہے, دھمال ہے. وہاں کس کو موت یاد آئے گی؟